السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت یا سومیت کرن تو ٹھیک ہو؟ سلام دریلا تے اللہ دے فضل کرم ٹھیک ٹھاک ہو سو ماشاءاللہ خیر رفیعت نال سر جیویں کل سرے دے پیو ویورز جیویں کو سرے دے پیو اے نہر سکی پئی ہے کافی ان کول پانی ہن کوئی نہیں بالکل جیویں کہ تھوک پتہ ہے کہ نہر دا پانی بالکل ختم تھی چکا ہے تے تو سرے دے پیو کیونکہ ایتھاں ہن جن جس ٹائم سیلاب آیا ہی تو اس ٹائم دی نہر سکی پئی تھا پانی بالکل کوئی نہیں تے اس تو بعد والا پانی اے نہر دا نہیں چل اے ہن پانی تھوڑا دیر کھڑے تھیا تھوڑا پانی کھڑے تھیا تے پانی بیا پچھو جویں کہ تو میں ذکر کرنا پیا کہ پچھو نہر ٹوٹی پئی ہے تے پانی پچھو فی الحال کوئی نہیں آیا تے اساں کہ ورن کوئی مناظر دکھاؤں چا دے پر ور کو میں زوم کر کے دکھینا دیکھو نہر بالکل سکی پئی ہے بالکل خشک ہے پئی تے تھوں اے ور دے پئی بنی لاٹھ نمی ہے پئی ہے بنا نما والا حکومت لوایا ہے کیونکہ اتنا بہت خطرہ ہوتا ہے ایکسیڈنٹ تھی ہیں لوگ بیچارے پانی کے بچ بہان کا خطرہ ہوتا ہے نہر والے پاس یہ تو لائے ڈبل مرمت کی گئی ہے تو یہ ماشاء اللہ ہوں بہترین نظام بنیا پہ سڈنگ بہترین بن پی ہے تو اساں کے نال یہ مناظر ماشاء اللہ شیئر کروں چاہ یہ بار ٹھیک ہو ماشاء اللہ خریت تھے تو یہ ساری لاری کھڑی اصل میں سفر روانہ کر دیں کافی لیٹ تھے ودی چلتے پہ ان شاء اللہ سفر کریں اللہ خیر کرے چاہ تو ٹائم کافی تھی چکا ہے چار بج کے نو منٹ تھی اصل نکلتے ہیں ان شاء اللہ سفر کریں تو دریا کے پاس سے کشتی والا چھڑ تو کوئی مناظر دیکھو سر نال رسو ان شاء اللہ تو کوئی میں نہر جیویں کہ دکھا چھوڑا ہے تو پانی بالکل ہے کوئی نہ رے دے پہ پانی بالکل تھوڑا پانی ہے تو اساں کے میرا کو دکھا رہے ان شاء اللہ چلتے ہیں اگتے ماحول تک دکھا سو سر نال رسو میرے کو سکی بالکل نکلنا جلدی پہ اگتے ان شاء اللہ گڈی بند پہ اگتے مناظر دکھے ان شاء اللہ سر نال رسو جی اور بھیا کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ خیریت اللہ خوش رکھے تو اللہ سارا کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے اللہ تعالیٰ تھوڑا چلانے دے دے پہ کہ اساں سفر روانہ ان شاء اللہ سر گڈی تیار ہے تو اساں دیکھتے پہ تھو یہ دیکھتے پہ کھالا یہ کھالا نہر تو آنا جی تھوک نہر دکھائیے پچھوں تو نہر تو کھالا آنا پہ دیکھتے پہ کیویں صورت حال ہے اتنا ہوں بیچارے جانور کا پانی بھی پیمنٹ کا کون بس گیا یہ صورت حال ہے اساں کے سامنے شیئر کروں چاہ تو فی الحال پانی کوئی نہیں اتنا خاص روڈ بھی کوئی نہیں خاص صورت حال تو بہوں کا سالی اللہ کی ذات خیر اللہ تعالیٰ رحمت کرے چاہ تو یہ ہوں دیکھتے پہ اساں کے مناظر شیئر کروں چاہ تو اگتے چلتے ہیں سر نال ان شاء اللہ ویڈیو کو بالکل نہیں تو اگتے ماحول لکھیں گے تو ان شاء اللہ دعا کرو جی اتنا نہر بھی جلدی آ جاتے پہ ان کافی رقبے سارے ویران پہنتے یہ کچھ ہن رقبے کن کو بور کا پانی لگتا پہ یعنی کہ ٹوئل کا تو جی اتنا آبادی کوئی نہیں بیچارے بڑے مسائل ہیں بیچارے لوگ پریشان ہیں کچھ رقبے بر پہنتے نہر نہر جو کوئی نہیں سارا پانی کوئی نہیں وہ پریشانی اللہ ذات خیر کرے اللہ رحمت کرے تو اگتے جلدی ہیں تو اگتے ماحول لکھیں سر نال ان شاء اللہ تعالیٰ جی ورز کیا حال ہے؟ بیا حال ٹھیک ٹھاک ہو؟ خیریت اللہ خوش رکھے تو اللہ سلامت رکھے اللہ تو سارا کو بڑے زمان رکھے وہ دیکھتے پہ اساں آئے کھنے ڈرین والی جات تے اللہ کی ذات خیر کرے چاہ دیکھتے پہ ہو اساں ان جائیں تے آئے کھنے یہ پتھر سامنے لگے پہ سن اور تھوک نظر آتے پہ کہنا اساں آئے کھنے ایڈو دریا بھی نال ہے ان شاء اللہ اساں دریا کے نیڑے کھڑے ہیں ایڈو دریا نال ہے اللہ کی ذات خیر کرے اساں چلتے پہ ہیں کشتی والے پاس سفر کریں ان شاء اللہ تے اساں دیکھتے پہ ہو اصل ڈرین لکھنے فی الحال تو پانی کوئی نہیں کرنا بارش تھی پہاڑ کی وتی ڈرین بھی پانی ہوتے رہتے تو یہ ڈرین کے ذریعے دریا کے پانی آدھے رہتے پہ یہ راستہ ہے جہاں پہاڑ کا پانی آدھے یہ راستے بنے ہوئے ہیں یہ ڈرین تک میں پچھلے ویڈیو دکھایا ہو سکے کہ ڈرین ٹوٹی پی ہے گڈیا لگی پہ تک میں کرن والا دکھائی ہو سن تو یہ وہ ڈرین یہ ڈرین وہ ڈرین ہے اصل واپسی کی ہوتے اپنے گھر تو ان شاء اللہ تعالیٰ تو یہ ڈرین آ رلتی ہے اتنا دریا تو اگو چلتے ہیں کشید ماحول لکھن سر نال رسو ان شاء اللہ تعالیٰ کشید تک باسو سارا مناظر دکھا تو کشید ان شاء اللہ سر نال رسو جی ورز کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ خیر خیریت ہے ڈے پہ اساں ماشاء اللہ پہنچ چکے ہیں دریا کے نیڑے الحمد للہ ماشاء اللہ گئے کھڑے ہیں تو یہ سامنے دریا واندا پہ تھوڑے سامنے ہے تو یہ ماشاء اللہ دریا کا کنارے ڈے پہ کھی میں پانی بلوڑ بننا پائے تو اللہ ذات خیر کرے چاہے نال بتیلا ہے چھوٹا تو اسائیں حال ہے نظام کشک ہو نہیں چلاو تو بتیلے کا کوئی پیٹر ہوں یا کوئی سسٹم ہوں کشک کونی آزاد ہے اللہ کی ذات خیر کرے تو سامنے کشتی بھی آنی پی ان شاء اللہ نظر آتی ہے کہ نہ وہ آتی پی کشتی ہو تک نظر آتی پی کہ نہیں آتی پی اصل ماشاء اللہ دریا کے کنارے تک گئے کھڑے اللہ کی ذات خیر کرے چاہ تک بترا لکھے پہ اصل ان شاء اللہ کھڑے ہیں تو بیڑی بھی آتی پی ہے کشتی ان شاء اللہ اصل بیڑی چڑھسوں یہ لاری کھڑے سر ان شاء اللہ بھی اور کیا حال ہے سر جو دوست سر چینل نوائے مہربانی کر کے سر یوٹیوب چینل خان کے سنگ سبسکرائب کرو تو گھنٹی والا بٹن بھی ضرور دباؤ تو ویڈیو کو لائک بھی کرے سو شیئر بھی کرے سو تاکہ تھوک سر یار نویں آنے والی ویڈیو بہ آسانی ملتی رہے ونجے تو کشتی بس تک ماحول لکھے سر نال رسو ان شاء اللہ جی بولے دے دو ماشاء اللہ یہ بندے بھی آ گئے شاید کشتی چٹ سر مٹ سائیکل لے آ گئے اللہ ذات خیر کرے چاہ یہ ماشاء اللہ دریا کا کنارہ ہے بتیرا کھڑے تھیا اساں یہ نال مناظر شیئر کروں چاہ سامنے کشتی آنی پی ہے
اللہ حافظ.